أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. صدق اللہ العظیم. ترجمہ یہ ہے الف لام میم صاد. یہ ایک کتاب ہے جو آپ کے پاس اس لیے بھیجی گئی ہے کہ آپ اس کے ذریعہ سے ڈرائیں، بس آپ کے دل میں اس سے بالکل تنگی نہ ہونا چاہیے، اور یہ نصیحت ہے ایمان والوں کے لیے. تو یہ سورۃ الاعراف، اس سے پہلے سورۃ انعام مذکور تھی، تو اس میں انعام کا ذکر تھا، جانوروں کا، اس لیے اس کا نام یہ پڑا. اور اس سورۃ کو اعراف اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں آگے اعراف کا ذکر آ رہا ہے. اصل میں اعراف اونچی جگہوں کو کہا جاتا ہے. تو جنت اور دوزخ کے درمیان ایک اونچی دیوار ہوگی، کوٹیلے ہوں گے، پہاڑیاں چھوٹی، اس کو کہتے ہیں بھارت. تو وہاں کھڑے ہونے والوں کو ایک طرف جنت اور جہنم صاف نظر آئے گی. یہاں ان لوگوں کو کھڑا کیا جائے گا جن کی نیکیاں اور بدیاں میزان میں برابر اتریں گی. تو وہاں سے اصحاب اعراف جنت والوں کو جنت میں اور جہنمیوں کو جہنت میں دیکھیں گے. جب جنتی جنت میں اور جہنمی جہنم میں جا چکیں گے، تو پھر ان اعراف والوں کا فیصلہ کیا جائے گا، اور بالآخر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان سب اعراف والوں کو بھی جنت میں کر دیے جانے کا حکم فرما دیں گے. تو بہرحال اعراف والوں کے ذکر کی وجہ سے اس سورت کا نام اعراف مقرر ہوا، تو سورۃ اعراف اس لیے اس کو کہتے ہیں. ونادا اصحاب الاعراف رجالا یعرفونہم بسیماہم، یہ ذکر بعد میں آ رہا ہے. تو بہرحال یہ مکی سورت ہے. تو اس سے پہلے جو سورۃ انعام تھی، اس کے ساتھ اس کا ربط کئی طرح کا ہے. پہلا ربط تو یہ ہے کہ سورۃ مائدہ انعام دونوں میں مسئلہ توحید کو یہ دونوں پہلو، یعنی نفی شرک اعتقادی اور نفی شرک فعلی، تفصیل سے ذکر کیے گئے، اور ان کو عقلی اور نقلی دلائل اور دلائل وحی سے مدلل کیا گیا تھا. اب اس سورۃ اعراف میں فرمایا کہ جب مسئلہ واضح اور مدلل ہو چکا ہے، تو اب جرأت اور بہادری کے ساتھ اس کی تبلیغ کرو، اور بلا خوف و خطر اسے ہر ایک تک پہنچاؤ، اور تمہارے دل میں تنگی اور پریشانی کا گزر ہرگز نہ ہونا چاہیے. دوسرا ربط یہ ہے کہ سورۃ انعام میں نفی شرک فی التصرف پر عقلی دلائل تفصیل سے ذکر کیے گئے تھے. البتہ وہاں ایک نقلی دلیل ابراہیم علیہ السلام سے اجمال تفصیلی مذکور تھی، اور باقی انبیاء سے اجمالاً مذکور تھا. تو ان کا حجتنا آتینا سے شروع ہوئی ہے وہ دلیل. اب سورۃ اعراف میں انہی انبیاء میں سے جن کا اجمالاً ذکر تھا، بعض سے دلائل نقلیہ ذکر کیے جائیں گے جو تفصیلاً ہوں گے. اور ربط یہ ہے کہ سورۃ انعام میں نفی شرک فعلی، یعنی غیر اللہ کی نظر نیاز اور تحریمات غیر اللہ کو تفصیل سے ذکر کیا گیا. اب سورۃ اعراف میں تحریمات غیر اللہ کی صرف ایک نہایت اہم صورت کا ذکر کیا گیا ہے، یعنی ننگے ہو کر بیت اللہ کا طواف کرنا، اور اسے قرب خداوندی کا ثواب سمجھنا، اور بوقت طواف کپڑے پہننے کو حرام اور گناہ عظیم ماننا. تو یہ مشرکین کرتے تھے عرب کے، تو اس سے روکا گیا کہ ان تحریمات کو اٹھاؤ اور کپڑے پہنو، جی ننگے طواف کرنے کی اجازت ہرگز ہرگز نہیں ہے.
تو بہرحال یہ تین ربط یہاں ما قبل کے ساتھ ہیں، اور بھی ربط مفسرین نے ذکر فرمائے ہیں. بہرحال اس صورت کے تین دعوے ہیں. پہلا دعویٰ یہ ہے کہ مسئلہ توحید کو اب جرأت اور استقلال سے بیان کرو، اور اس راہ میں جو تکلیفیں آئیں اس کی وجہ سے آزردہ خاطر نہ ہونا چاہیے. تو یہ دعویٰ صورت بالکل پہلی آیت میں مذکور ہے. اور دوسرا دعویٰ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام جو اللہ نے نازل فرمائے ہیں ان کی پیروی کرو، اور شیطان کی پیروی میں اپنی طرف سے تحریمات نہ بناؤ. یہ دعویٰ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم دوسری آیت میں آ رہا ہے. اور تیسرا دعویٰ جو ہے وہ یہ ہے کہ غیب دان، کار ساز اور متصرف صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے، اور اس نے کوئی اختیار کسی کے حوالے نہیں کر رکھا. تو یہ دعویٰ آگے جا کر ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض میں وہاں مذکور ہے، آگے اس رکوع میں. تو بہرحال یہ تین دعوے ہیں اس صورت کے، جس کے پھر آگے دوسری آیات کا ان کے ساتھ تعلق ہے، جیسے دعوے کے ساتھ دلائل کا تعلق ہوتا ہے تو اسی طرح ان کا بھی تعلق ہے. تو یہ پہلی ابتدائی آیت جو آج پڑھی گئی ہے اس میں پہلا دعویٰ مذکور ہے. تو بہرحال اس میں پہلے آگے الف لام میم صاد، یہ حروف مقطعات ہیں، اور حروف مقطعات کا اصل بیان تو سورت بقرہ کی ابتدائی آیات میں آیا تھا، جی جس وقت الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ وہاں سے شروع کیا تھا. تو اس سلسلے میں کیا ہے، یہ حروف مقطعات جو ہیں یہ حرف ہیں، ان کا لفظی معنی تو پتہ ہی نہیں ہے. تو اصل میں ان کو متشابہات میں سے شمار کیا گیا ہے، یہ متشابہات ہیں. قرآن پاک میں جو آیا ہے یہ کہ کچھ آیات متشابہات ہیں، تو یہ حروف مقطعات بھی متشابہات ہیں. مطلب یہ جس کا حقیقی مطلب اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا. یا یہ ہے قول مفسرین کا کہ اللہ تعالیٰ کے بتلانے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی معلوم ہوگا. تو ان پر ایمان اسی طرح لانا چاہیے کہ یہ ایک بھید ہے اور راز ہے اللہ اور رسول کے درمیان، جو بوجہ مصلحت و حکمت ظاہر نہیں فرمایا گیا. البتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارات و کنایات سے مفہوم اخذ کر کے بعض مفسرین کرام نے ان کے معنی اپنی سمجھ کے موافق بیان فرمائے ہیں، جو تفاسیر میں اپنی اپنی مقام پر درج ہیں. تو بہرحال اقوال اس سلسلے میں مختلف ہیں، مگر سب سے زیادہ راجع اور صحیح قول اور جمہور مفسرین کے نزدیک وہ یہی ہے کہ یہ آیات متشابہات میں سے ہیں، جن کے حقیقی معنی اللہ تعالیٰ ہی کے علم میں ہیں اور کسی کے علم میں نہیں ہیں. آگے فرمایا کتاب انزل الیک، یہ کتاب ہے، ھذا کتاب، ھذا مبتدا محذوف ہے، جی کتاب انزل الیک، درمیان میں فلا یکن فی صدرک حرج منہ یہ الگ ہے، آگے لتنذر بھی و ذکر للمؤمنین اس کا تعلق کتاب انزل کے ساتھ ہے. یعنی یہ کتاب ہے جو اللہ کی طرف سے اتاری گئی ہے. کیوں اتاری گئی ہے؟ لتنذر بھی، تاکہ آپ اس کے ذریعے لوگوں کو ڈرائیں، آخرت کے عذابات سے دھمکائیں، جی. اور دوسرا مسلمانوں کے لیے یہ کیا ہے، نصیحت کی چیز ہے. تو درمیان میں فرمایا فلا یکن فی صدرے کا حرج من ہو، تو جب یہ اللہ کی طرف سے اور ڈرانے کے لیے اور مسلمانوں کو نصیحت کے لیے، لہذا اس کے پہنچانے میں کسی قسم کی تنگی نہیں ہونی چاہیے. اصل بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکہ مکرمہ میں تشریف فرما تھے تو کافروں کا بہت وہاں زور تھا، اور مسلمان تھوڑے اور کمزور تھے، اور احکام الہیہ کا نزول تیزی کے ساتھ ہو رہا تھا. توحید و رسالت کے مسائل کو دلائل کے ساتھ بیان کیا جا رہا تھا، تو جس سے مشرکین کی دشمنی اور عداوت دن بدن بڑھتی چلی جاتی تھی، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طبعی طور پر گرانی پیش آتی تھی کہ وہ تو مخالفت میں اور بڑھ رہے ہیں. تو اس وقت یہ آیات نازل ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین فرمائی گئی کہ آپ ان مشرکین اور کفار اور معاندین منکرین کے طعن و تشنیع اور ضد و عناد اور عداوت و دشمنی اور بیہودہ سوالات سے منقبض اور مقدر ہو کر قرآن کے تبلیغ میں تنگ دل نہ ہوں، بلکہ پورے شرع صدر اور طمانینت
اور قوت و جرأت کے ساتھ فریضہ تبلیغ و انذار میں ہمتاً مشغول ہو جائیے، اور یہ یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی عنایتیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، اللہ کی طرف سے رحمتیں عنایتیں آپ کے ساتھ ہوں گی، آخر یہ دشمن آپ کے ناکام ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کا محافظ اور نگہبان ہے. تو بہر القوم کی تکلیف اور عداوت سے گھبرا کر تبلیغ و دعوت حق میں کوئی کمی نہ کیجئے، اور یہ کتاب آپ پر اس لیے نازل کی گئی تاکہ آپ اس کے ذریعے سے منکرین کو ان کے برے اعمال کے برے نتائج سے ڈرائیں، اور تاکہ یہ کتاب ایمان والوں کے لیے تذکیر یعنی یاد دہانی اور نصیحت بھی ہو سکے. تو بہرحال یہاں اس آیت سے عظمت قرآن کی طرف اشارہ فرما دیا جی، اور فریضہ نبوت کی صراحت بھی فرما دی کہ آپ کا کام تبلیغ ہے، یعنی مراد منکرین کو ڈرانا ہے اور مومنین کو نصیحت کرنا ہے. تو یعنی جو مسئلہ پہلے واضح ہو چکا ہے تحریمات وغیرہ کا پچھلی صورتوں میں، اب اس کو بڑی جرأت اور بہادری سے پہنچائیں، اور کسی قسم کی دل میں تنگی آپ کے ہرگز ہرگز نہ ہونے پائے. تو عظمت قرآن بھی اس سے سمجھ آ رہی ہے، کیونکہ کتابن پر تنوین تعظیم کے لیے، یعنی یہ کتاب بہت بڑی کتاب ہے، یہ شاہی حکم نامہ ہے، اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہے، اس لیے اس کو آگے پہنچانا ہے، کسی قسم کی جو ہے کمی اس میں ہرگز ہرگز نہ ہونے پائے. یہ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن جیسی نعمت جو عطا فرمائی ہے اس کے اوپر پورا پورا عمل کرنے کی، اور اس نعمت کے شکریہ کی صحیح توفیق نصیب فرمائے، اور قرآن پر عمل کرنے کی اور اس کے آگے تعلیم و تبلیغ کی بھی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.